मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम और बिरादरान इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान करीम की जो आयत करीमा तिलावत की गई है और अहादीस अल उलमा वरसतुल अंबिया के उलमा अंबिया के वारिस है, इन उलमाओं ने इस अजीज़ मुल्क को अपने खून और जिगर से, अपने बच्चों को कुर्बान करके, अपने आप को कुर्बान करके, अपने घर बार को छोड़ के और अपने घर बार को अलविदा कहते हुए इस अजीज वतन को बचाने की हर वक्त में, हर लम्हे में, हर घड़ी में वो इसके लिए तैयार रहते थे। जिस वक्त में अंग्रेज यहाँ पर आता है और 1601 ईस्वी में वो आता है, 1601 ईस्वी में हिंदुस्तान में जहांगीर हिंदुस्तान का बादशाह था और पूरे हिंदुस्तान की ज़बान फारसी थी और दिल्ली शहर के अंदर 1000 दीनी मदारिस थे। फिर 1608 ईस्वी में वास्को डी गामा के ज़रिए मुंबई के साहिल पर आकर उतरता है और हुकूमत वक्त से दरख्वास्त करता है कि हम हिंदुस्तान की तिजारत को मुस्तहकम करने के लिए आए हैं, मजबूत करने के लिए आए हैं, मजबूत बनाने के लिए आए हैं। हुकूमत वक्त से इजाज़त मांगी तो हुकूमत वक्त ने इजाज़त दे दी और बहुत ज़्यादा इजाज़त दे दी, बहुत ज़्यादा सहूलतें दे दी, बड़े बड़े कारखाने लगाने की इजाज़त दे दी, रियासतों की रियासती उनके नाम पर हिबा कर दी। इस तरीके से 1740 ईस्वी से पहले पहले अंग्रेज हिंदुस्तान के 4 बड़े बड़े सूबों पर हुकूमत करने लगा। अज़ीज़ान गरामी, तवज्जो के साथ सुनना तो बात पल्ले पड़ेगी कि हमारे अकाबिर की क्या तारीख है, क्या जिद्दोजहद है, क्या कुर्बानी है। जब वो 1740 ईस्वी से पहले पहले 4 बड़े बड़े सूबों पर हुकूमत करने लगा तो मैदान में आते हैं नवाब सिराजुद्दौला और सबसे पहला जो शख्स है वो नवाब सिराजुद्दौला, मेरा दोस्त, आपका दोस्त, आँख से आँख मिलाने का काम करता है और उन्हीं के लिए उनसे लड़ता लड़ता एक अपनों की गद्दारी की वजह से वो भी शहीद हो जाते हैं। उसके बाद सुल्तान टीपू 1792 ईस्वी में अंग्रेज को ललकारता है और अंग्रेज फौज को ललकार कर उससे आँख मिलाने का काम मेरा भाई इन्नमल मुअ्मिनूना इख्वा के तहत वो आँख से आँख मिलाने का काम करके 4 मैसूर की लड़ाइयाँ लड़ता है। वो तनह तनह लड़ता रहा और टकराता रहा। वो शेर कहता रहा कि शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर। लेकिन अंग्रेज बड़ा चालाक था। अंग्रेज ने सोचा कि हम सुल्तान के टीपू के हमलों से इस तरीके से नहीं रुक सकते। उसने एक चाल चली जिस चाल में वो कामयाब हुआ और अपनों की गद्दारी की वजह से हुआ कि मीर सादिक को 900 मरबा जमीन का लालच देकर उसको खरीदा गया। इस तरीके से 1799 ईस्वी में वो मैसूर का मर्दे मुजाहिद सुल्तान टीपू शहीद रहमतुल्लाहि अलैह शहीद हो जाते हैं। वो मर्दे मुजाहिद उस वक्त में भी कहता है कि शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर होती है। ये हमारे अकाबिर की तारीख रही है इस मुल्क को बचाने के लिए, इस मुल्क की हिफाजत के लिए। और अंग्रेज उनकी नाश पर खड़े होकर कहता है इस खुमार में कि अब हिंदुस्तान हमारा है कि हमारे पंजे में पंजा डालने वाला कोई ताकत, कोई जमात, कोई कुव्वत हमारा मुकाबला नहीं कर सकती। जिस वक्त में अंग्रेज ने दिल्ली के अंदर ये ऐलान किया था कि 1803 ईस्वी में कि खल खुदा की मुल्क बादशाह का, लेकिन हिंदुस्तान
میں حکومت ہماری، حکم ہمارا چلے گا، تو مرد مجاہد شاہ ولی اللہ کے صاحبزادے حضرت مولانا شاہ عبد العزیز محدث دہلوی میدان میں آ جاتے ہیں اور آنکھ سے آنکھ ملانے کا کام کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، پڑھو علماء کی تاریخ کو، پڑھو اکابر کی تاریخ کو پڑھو۔ وہ مرد مجاہد شاہ عبد العزیز محدث دہلوی آ کر کہتے ہیں کہ انگریز کے خلاف جہاد کرنا فرض ہے۔ یہ وہ اعلان تھا، اور ایسا اعلان تھا، اور ایسے وقت میں اعلان تھا کہ اس مرد مجاہد کے علاوہ کوئی بھائی کا لال ہندوستان کے اندر ایسا نہیں تھا جو ایسٹ انڈیا کمپنی کے مقابلے میں اپنی زبان سے آزادی وطن کے لیے جہاد کے نعرہ کو بلند کر سکتا ہو۔ اس اعلان اور اس آواز کو ان کو بہت زیادہ بدلہ بھی ملا۔ ان کی جائیداد کو قرب کر لیا گیا، ان کو زہر دے دیا گیا، ان کی زہر کی وجہ سے ان کی آنکھوں کی بینائی جاتی رہی، ان کے جسم پر سفید داغ پڑ گئے، ان کو دہلی سے شہر بدر کر دیا گیا، اور اس مرد مجاہد نے تمام تکلیف کو برداشت کیا، لیکن اپنے ملک کے لیے، اپنے ملک کی بقا کے لیے اپنی جان دینا تو گوارا کیا، جھکنا گوارا نہ کیا۔ ایک جو بولا تھا، جو سبق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یاد کرایا تھا، اور صحابہ کرام سے ان کے پاس آیا تھا، ان سبق کو یاد کرتے ہوئے وہ اپنی زندگی میں ان تمام باتوں کو اتارنے اور اپنی موت سے پہلے اس امانت کو سنبھالنے کے لیے دو شخصوں کو تیار کر دیا۔ ایک حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ، اور ایک حضرت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ اپنی وفات سے پہلے ان دونوں کو تیار کرتا ہے، اور یہ پورے ملک کے اندر جہاں تک جا سکتے تھے جاتے ہیں، اور مسلمانوں سے اپنے ہاتھ کے اوپر جہاد کی بیعت لی، اور انہوں نے دورے کیے، اور مسلمانوں کے اندر، قوم کے اندر، انسانوں کے اندر ایک بیداری پیدا کی، اور اس ملک کی حفاظت کے لیے انہوں نے قربانی، ایک لمبی تاریخ تک وہ قربانی دیتے رہے، اور ہندوستان کی تاریخ کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے، جہاں سے میں نے چند منٹوں میں چند باتیں عرض کی گئی ہیں۔ اب آگے 1856، 1831 یا 56، 1857 میں وہ جنگ ہوئی ہے۔ اس سے پہلے ایک لمبی فہرست ہے جو علماء کرام قربانی دیتے رہے، اپنی جانوں کو پیش کرتے رہے۔ میرا عزیز ساتھیو، اس ملک کے لیے، اس ملک کی حفاظت کے لیے، اس ملک کی مٹی کی محبت کے لیے اپنے آپ کو قربان کر کے اللہ سے جا ملے، لیکن اس ملک کی مٹی کی حفاظت کے لیے اس ملک کی مٹی کو جانے نہیں دیا اور اپنے مضبوطی سے پکڑ کر رکھا، تو اس ملک کی حفاظت کے لیے ہمارے اکابر کی بہت بڑی تاریخ ہے۔ اس موقع پر میں ایک بات اور کہہ دینا چاہتا ہوں، وہ سنسدی پروگرام چاہے وہ کہیں بھی ہو، چاہے جس طریقے سے کہ کہتے ہیں کہ اسلام دہشت گردی یا اسلام دہشت گرد کا سبق دیتا ہے، لڑائی کا، لڑنے کا اور یا جھگڑنے کا سبق دیتا ہے، اسلام میرے بھائیوں میں ان تمام حضرات کا سخت الفاظوں میں مذمت کرتا ہوں کہ اسلام اس چیز کا نام ہے کہ اگر کوئی شخص وضو کرتے وقت وضو میں زیادہ پانی استعمال کرتا ہے اور اس کا زیادہ پانی استعمال کرنے کی اجازت اسلام نہیں دیتا ہے، اسلام ناحق قتل کرنے کی اجازت کیسے دے دے گا کہ جب وہ زیادہ پانی استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیتا؟ یہ اسلام وہ ہے کہ شراب حرام ہے، کوئی کہے کہ بسم اللہ پڑھنے سے شراب حلال ہو جائے گی، اسلام اس چیز کا سبق دیتا ہے کہ شراب حرام ہے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ بسم اللہ سے شراب جس طریقے سے حلال نہیں ہوگی، اسی طریقے سے اللہ اکبر کہنے سے اگر کسی کا
ناجائز قتل کیا جائے تو اسلام یہ کہتا ہے کہ اس کا ناجائز قتل کرنا حلال نہیں ہوگا۔ یہ اسلام کا سبق ہے، یہ اسلام پیار محبت کے ہوائے اور گنگا جمنی تہذیب میں پیار محبت کو پھیلانے کا، پیار کو تقسیم کرنے کا سبق دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اور پورے ملک کے اندر امن و امان قائم رکھے اور آپسوں میں پوری انسان